اسلام آباد بی آئی ڈی میں وفاقی وزیر منصوبہ بندی خسرو بختیار پریس کانفرنس کریں گے۔ کراچی میں قومی گیمز کے حوالے سے ٹارچ ریلی مزار قائد سے نشان پاکستان تک نکالی جائے گی۔ کراچی میں خلائی تحقیقاتی ادارے اسپارکو کے زیر انتظام سپیس فیئر کی اختتامی تقریب ہوگی۔ کراچی انصاف ہاؤس میں تحریک انصاف سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ کی پریس کانفرنس ہوگی۔ کراچی میں نیو کمپلیکس سینما میں فلم دال چاول کا پریمیئر ہوگا۔ لاہور جوہر ٹاؤن میں وفاقی وزیر فواد چوہدری تقریب سے خطاب کریں گے۔